আলহামদুলিল্লাহ ওয়াসসালাতু ওয়াসসালাম আলা রাসূলিল্লাহ ওয়া আলা আলিহি ওয়া সাহবিহি ওয়া মান তাবিয়া হুদা আম্মা বাদ। মোহতরম নাজিনে কেরাম, ইয়ে মাহে মুবারক দুয়াওঁ কা ভি মহিনা হ্যায়। দুয়া জো এক মুমিন কা হাথিয়ার হ্যায়, দুয়া জিসে আল্লাহ কে নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে ইবাদত কা মগজ কাহা হ্যায়। এক মুমিন আগর রব্বুল আলামিন সে দুয়াঁ নহীঁ করেগা, রব্বুল আলামিন সে মাগেগা নহীঁ, রব্বুল আলমিন কে সামনে আপনি জরুরতোঁ কো রক্ষেগা নহীঁ, আর ও ভি খাস করকে এসে মৌকা পর এসে মৌসম মে জো নওয়াজিশোঁ কা মৌসম হ্যায়, এসি হালত মে কি রব খুদ কহতা হ্যায় ইন্নহু লি ওয়া আনা আজিজি বিহি, রোজা মেরে লিয়ে বন্দা রখ রহা হ্যায়, মে উসকা বেহিসাব বদলা দেনে ওয়ালা হুঁ। লিহাজা ইয়ে মহিনা ইস দুয়া কে লিয়ে আর দুয়াওঁ কে মওযু কে লিয়ে বহুত হি মুনাসিব মহিনা হ্যায়। ইউঁ তো সাল কে দিগর মহিনো মে আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত কা দরওয়াজা হামেশা খুলা হুয়া হ্যায়, আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত কি নওয়াজিশাত কা দরওয়াজা খুলা হুয়া হ্যায়, কিউঁকি উসকে খজানে মে কোই কমি নহীঁ হোনে ওয়ালি হ্যায়। জেসা কি হাদীস কুদসি মে আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত নে ফরমায়া, লাও আন্না আউওয়ালাকুম ওয়া আখিরাকুম ওয়া ইনসাকুম ওয়া জিন্নাকুম কামু ফি সাইয়িদিন ওয়াহিদ, কি আগর তুম্মে সে পহলে আর আখির তক কে সারে লোক এক খুলে ময়দান মে খড়ে হুঁ, হর শখস আপনি মুরাদে রব সে মাগে আর রব্বুল আলামিন সবকো নওয়াজ দে, তো উসকে খজানে মে ইতনি ভি কমি হোনে ওয়ালি নহীঁ হ্যায়, জিতনা কি এক সুই ডালনে কে বাদ সমন্দর কে পানি মে কমি ওয়াকে নহীঁ হোতি। ইসলিয়ে এক মুসলমান জো দিগর দিনো মে সজদে কি হালত মে তশহুদ কি হালত মে ইয়া ইসি তরহ সে রুকু আর বাইন সজদতাইন দোনো সজদোঁ কে দরমিয়ান জো দুয়া করতা থা, আজান ও ইকামত কে দরমিয়ান দুয়াঁ করতা হ্যায়, জুমা কে দিন খাস জো ঘড়ি হ্যায় আসর কে বাদ উস ওয়াক্ত দুয়াঁ করতা হ্যায়, লেকিন জব ইয়ে মহিনা আয়ে তো উসে খাস করকে দুয়া কা ইহতমাম করনা চাহিয়ে, কিউঁকি আল্লাহ কে নবী সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে ফরমায়া, সালাসু দাআওয়াতিন লা তুরাদ, তিন দুয়াঁ এসি হ্যায় জো লৌটাই নহীঁ জাতি, দাওয়াতুল ওয়ালিদ ওয়ালিদৈন কি দুয়া আপনি ঔলাদ কে সিলসিলে, ওয়ালদেন কি জেসে দুয়াঁ লগতি হ্যায় ওয়েসে বদদুয়াঁ ভি লগতি, ইসলিয়ে ওয়ালদেন কো আপনি ঔলাদ কে লিয়ে বদদুয়া নহীঁ করনি চাহিয়ে, দুয়াঁ করনি চাহিয়ে আর উনকি দুয়া খুলুস পর মবনি হোতি হ্যায়, ইসলিয়ে দুয়াঁ কবুল হোতি। দুসরা দাওয়াতুস সাঈম, রোজেদার কি দুয়া জো রোজে কি হালত মে, আর আগর ইয়ে রোজা মাহে রমজান কা হ্যায় তো এসি সূরত মে ইস হালত মে ও দুয়া জো হ্যায় ও জ্যাদা আহমিয়ত কে হামিল হোগি। আর তিসরা ফরমায়া ওয়দাওয়াতুল মুসাফির, এক মুসাফির জিসকো ইবনুস সাবিল কাহা জাতা হ্যায়, জো রাস্তে কা বেটা হোতা হ্যায়, জো আপনে ঘর ওয়ালোঁ সে দূর হোতা হ্যায়, জো জরুরতোঁ কি তকমিল পুরে তৌর পে নহীঁ কর পাতা, এসা শখস ইস মজবুরি কে আলম মে জব রব কি বারগাহ মে রুজু হোতা হ্যায়, রব্বুল আলামিন সে ফরিয়াদ করতা হ্যায়, তো আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত ইসকি দুয়া ভি কবুল ফরমাতে হ্যায়। আহলে ইলম নে এক আহম লতিফ নুকতা বয়ান কিয়া হ্যায় কি রমজান কেসে দুয়াওঁ কা মহিনা হ্যায়। সূরে বকরা মে আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত নে জাহাঁ রোজে কে আহকাম বয়ান কি, ইয়া আইয়ুহাল্লাযীনা আমানু কুতিবা আলাইকুমুস সিয়াম কামা কুতিবা আলাল্লাযীনা মিন ক্বাবলিকুম, ইয়াহাঁ সে লেকর কে আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত নে আয়াতে বয়ান কি, আর ইসকে বাদ ওয়ালে সফে পর কি উহিল্লা লাকুম লাইলাতাস সিয়ামি রাফাথ ইলা নিসাইকুম, ইয়াহাঁ সে রাত কে আহকাম বয়ান কিয়ে গয়ে, আর কুতিবা আলাইকুমুস সিয়াম ইয়ে দিন কে আহকাম বয়ান কিয়ে গয়ে। জব আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত নে দিন কে আহকাম কো বয়ান করনে সে ফারিগ হুয়া, রাত কে আহকাম কো শুরু করনে সে পহলে দোনো কে দরমিয়ান আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত নে জিক্র কিয়া, ওয়া ইযা সাআলাকা ইবাদি আন্নি ফা ইন্নী করিব উজীবু দাআওয়াতাদ দাঈ ইযা দাআন ফালইস্তাজিবু লি ওয়ালইউমিনু বি লাআল্লাহুম ইরশুদুন, আল্লাহ তাআলা ফরমাতা হ্যায় জব মেরে বান্দে মেরে বারে মে আয় নবী আপসে সওয়াল করেন তো আপ কহ দে কি মে বহুত হি করিব হুঁ, হর পুকারনে ওয়ালে কি পুকার কো জব কভি ও মুঝে পুকারে কবুল করতা হুঁ, ইসলিয়ে লোগোঁ কো ভি চাহিয়ে কি ও মেরি বাত মান লিয়া করেন আর মুঝ পর ঈমান রাখেন, ইহি উনকি ভালাই কা বাইস হ্যায়। কিয়া মতলব, ইয়াহাঁ আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত নে জো দিন কে আহকাম আর রাত কে আহকাম কে দরমিয়ান ইস আয়াত কো জিক্র কিয়া হ্যায়, ইয়ে ওয়াক্ত হ্যায় আফতার কা, ইয়ে ওয়াক্ত হ্যায় হালতে সৌম কা, ইয়ে ওয়াক্ত হ্যায় জিস ওয়াক্ত আল্লাহ রব্বুল ইজ্জত বহুত সারে লোগোঁ কো জাহান্নাম সে আজাদ করতা হ্যায়, ইয়ে দুয়াওঁ কা ওয়াক্ত, ইসিলিয়ে আল্লাহ কে নবী নে কাহা কি সাঈম কি দুয়া রদ নহীঁ হোতি,
یہاں اللہ رب العزت نے یہ پیغام دیا کہ رات کے احکام شروع ہونے جا رہے ہیں، دن کے احکام ختم ہونے جا رہے ہیں، یہاں پر دعا کا ذکر کیا ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں اس وقت دعا کا اہتمام کرنا چاہیے، پہلی چیز۔ دوسری چیز جو اللہ رب العزت نے یہاں بیان کی وہ یہ کہ میرے بندے میرے بارے میں سوال کریں تو کہہ دیجئے میں قریب ہوں، مجھ سے مانگنے کے لیے، مجھ سے دعا کرنے کے لیے، مجھ سے فریاد کرنے کے لیے، استغاثہ کے لیے کسی اور مشکل کشا کی ضرورت نہیں ہے، کسی اور غوث اور کسی اور حاجت روا کی ضرورت نہیں ہے، کسی اور گنج بخش وغیرہ وغیرہ کی ضرورت نہیں ہے، میں قریب ہوں۔ نحن اقرب الیہ من حبل الورید، میں انسان کی شہ رگ سے زیادہ قریب ہوں، میں وہ ہوں کہ مجھے براہ راست آدم نے پکارا، مجھے براہ راست نوح نے پکارا، مجھے براہ راست ابراہیم نے پکارا، صالح اور اسی طرح سے ہود نے پکارا، یونس اور ادریس نے پکارا، مجھے موسیٰ عیسیٰ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پکارا، وہاں کسی کا وسیلہ نہیں لگا تھا، کسی کا واسطہ نہیں لگا تھا، براہ راست سبوں نے مجھے پکارا۔ کیوں؟ کیونکہ فإنی قریب، میں لوگوں سے قریب ہوں، ان کی شہر رگ سے زیادہ قریب ہوں، لہذا ہم تک پہنچنے کے لیے، ہم سے فریاد کرنے کے لیے کسی اور کی ضرورت نہیں ہے۔ اجیب دعوت الداعی اذا دعان، جب مجھے وہ پکارنے والے پکاریں گے میں ان کی پکار کو سنوں گا، جواب دوں گا۔ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي، لہذا لوگوں کو چاہیے کہ میری بات مان لیا کریں اور مجھ پر ایمان رکھیں۔ یہی وجہ ہے کہ ایک حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ حی کریم یستحی اذا رفع الرجل الیہ یدیہ ان یردہما صفرا، کہ اللہ رب العزت کی ایک صفت ہے کہ وہ شرم کھاتا ہے، شرم والا ہے، کریم شریف ہے، بہت صاحب کرم ہے، اسے شرم آتی ہے جب بندہ اس کے سامنے اپنے دونوں ہاتھ کو پھیلاتا ہے کہ وہ اسے خالی لوٹا دے۔ لہذا انسان کو چاہیے کہ رب العالمین سے زیادہ مانگے، اور خاص کر کے اس ماہ مبارک میں جس میں اللہ رب العزت گناہوں کو مٹاتا بھی ہے، جس میں اللہ رب العزت جنت کا حقدار اور جہنم سے لوگوں کا پتہ کاٹتا بھی ہے، جس کے اندر اللہ رب العزت نیکیاں کمانے کے کئی سارے مواقع عطا فرمائے ہیں، نماز کے ذریعہ، صدقات و خیرات کے ذریعہ، عمرے کے ذریعہ، اور ہر ایک نیکی کو اللہ رب العزت بے حد و حساب بڑھاتا ہے۔ لہذا ہمیں اس بہتی ہوئی گنگا سے، اس بہتے ہوئی دریا سے، اور اس بہترین موقع سے حتی الامکان فائدہ اٹھانا چاہیے۔ لیکن یاد رہے، دعا کرتے وقت لوگوں کی تین حالتیں ہوتی ہیں۔ کچھ لوگ غیر اللہ سے دعا کرتے ہیں اور یہ مشرک ہے، یہ سخت حالات میں مخلصانہ دعا کر بھی لیں لیکن پھر بھی ان کی دعا فائدہ مند نہیں ہوتی ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اہل مکہ کی حالت کو بیان فرمایا فَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعُوا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ، مکہ والے، مشرکین مکہ جب کشتیوں میں سوار ہوتے تھے تو خالص اللہ کو پکارتے تھے، وہاں کسی اور کا وسیلہ، کسی اور کا واسطہ نہیں لگاتے تھے۔ جب ان کی کشتی مجدھار میں پھنستی تھی تو براہ راست اللہ رب العزت کو پکارتے تھے، لیکن جب وہ کشتی ساحل سے لگ جاتی تھی، وہ بچ جاتے تھے، تو پھر شرک کرنے لگتے تھے۔ گویا کہ مشکل گھڑی میں اللہ کو اور خوشحالی کے موقع پر غیر اللہ کو پکارتے تھے یہ مکہ کے مشرکین، لیکن ان کا یہ پکارنا فائدہ مند نہیں، کیونکہ یہ شرک کو ملاتے ہیں۔ حالانکہ اللہ تعالیٰ کو براہ راست پکارنا یہ صحیح تھا، لیکن بعد میں انہوں نے جو شرک ملایا، اسی لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من سره ان يستجيب الله له عند الشدائد والكرب فليكثر الدعاء في الرخاء، جسے اچھا لگے یا پسند آئے کہ مصائب اور مشکلات میں اللہ اس کی دعائیں قبول کرے تو اسے خوشحالی میں، فراخ دلی کی حالت میں بھی کثرت سے دعائیں کرنی چاہیے۔ عام طور پہ لوگوں کا طریقہ یہ ہے کہ مشکل میں اللہ کو یاد کرتے ہیں، خوشحالی میں نہیں یاد کرتے، تو پہلی بات تو یہ ہے کہ ہر حال میں اللہ تعالیٰ سے ہمیں رجوع کرنا چاہیے، جوتے کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے تو رب سے مانگنا چاہیے، خوشحالی اور پریشانی ہر حال میں رب العالمین کی بارگاہ میں ہمیں لوٹنا چاہیے۔ لیکن یہ چیز کہ انسان صرف اللہ کی طرف لوٹتا ہے، مشکل ترین حالات میں لوٹتا ہے، خوشحالی میں نہیں لوٹتا،
یہ کوئی بہتر کام نہیں، لیکن وہ بدترین کام ہے کہ انسان خوشی کے موقع پر تو غیر اللہ کو پکارے اور مشکل موقع پر اللہ کو پکارے، یہ مشرکین کا طریقہ تھا۔ دوسرے لوگ ایسے ہیں جو ہر حال میں اللہ سے دور رہتے ہیں، اللہ کو پکارتے ہی نہیں۔ چنانچہ ایسے سرکش لوگوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، وقال ربکم ادعونی استجب لکم ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخرین، اور کہہ دیجئے کہ تمہارا رب کہتا ہے ادعونی استجب لکم، مجھے پکارو میں تمہاری پکار کو سننے والا ہوں۔ جو لوگ میری عبادت سے، میری پکار سے اعراض کرتے ہیں، اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہیں، وہ ان قریب رسوا ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے۔ معلوم یہ ہوا کہ اللہ تعالیٰ کو پکارنے والوں میں سے ایک قسم ایسے لوگوں کی ہے جو اللہ تعالیٰ کو بالکل نہیں پکارتے، اور ایسے ہی لوگوں سے ملتی جلتی ایک قسم اور بھی ہے، ان کو ہم دوسری قسم میں شامل کر سکتے ہیں، کہ وہ ہو مشرکین مکہ سے زیادہ گئے گزرے ہیں۔ جیسے اس زمانے میں بہت سارے اسلام کے دعوے دار اپنے آپ کو مسلمان کہنے والے، وہ مشکل ترین وقت میں بھی اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں، لیکن وسیلے کے ذریعہ، کسی پیر، کسی بزرگ، کسی فقیر کے واسطے سے اللہ تعالیٰ کو پکارتے ہیں۔ تو ایسے لوگ مکہ کے مشرکین سے بھی زیادہ گئے گزرے ہیں، کیونکہ مشرکین تو مشکل اوقات میں اللہ کو پکارتے تھے، اور یہ ہے جن کو وسیلہ بناتے ہیں پریشانی کے عالم میں، ان کا بھی حال یہ ہے کہ ان کی اکثریت کے بارے میں پتہ ہی نہیں کہ وہ کیا تھے، نہیں تھے، اچھے تھے یا برے تھے، ان کا حشر جہنم کا ہے یا جنت کا ہے، یہ ساری چیزیں نہیں معلوم۔ تو اس لیے ایسوں کا گویا یہ ہے پریشانی میں بھی اللہ تعالیٰ کو نہیں پکار رہے ہیں، اور خوشحالی میں کیسے پکاریں گے، اس لیے یہ دوسرے قسم کے لوگ ہیں۔ تیسرے وہ اہل ایمان ہیں جو خوشحالی میں بھی اور بدحالی میں بھی اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع ہوتے ہیں، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، انہم کانوا یسارعون فی الخیرات ویدعوننا رغبا ورہبا وکانوا لنا خاشعین، کہ یہ وہ لوگ ہیں جو نیکی کے کام میں جلدی کرتے تھے، ہمیں لالچ، طمع اور ڈر اور خوف سے پکارتے تھے، ہم سے امید بھی لگاتے تھے، اور ہماری سزا سے ڈرتے بھی تھے، اور ہمارے سامنے عاجزی کا اظہار کرتے تھے۔ یہی وہ لوگ ہیں جو اچھے ہیں، جنہیں اللہ رب العزت کو براہ راست ہر حال میں خوشی اور غمی کے موقع پہ پکارتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ دعا ان کے یہاں خالص عبادت ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لیس شیء اکرم علی اللہ تعالی من الدعاء، اللہ کے نزدیک دعا سے زیادہ معزز و مکرم کوئی چیز نہیں ہے۔ ایک حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لا يرد القدر الا الدعاء، دعاؤں کے ذریعہ تقدیر بدل سکتی ہے، یعنی وہ تقدیر جو غیر مبرم ہے، معلق ہے، فرشتوں کو جو چیز ملی ہوئی ہے، حالانکہ اصل میں اللہ رب العزت نے تبدیل شدہ چیز کو اپنے پاس رکھا ہے، انسان دعا کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ تقدیر کو بدل دیتا ہے۔ یہ دعاؤں کی اہمیت ہے۔ ناظرین کرام، دعا کے لیے ضروری ہے کہ ہم جب اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں، وہ بے نیاز ہے، ہم فقیر ہیں، وہ شاہ ہے، ہم اس کی در کے بھکاری ہیں، لہذا ہمیں انکساری ہونی چاہیے، عاجزی ہونی چاہیے۔ اللہ رب العزت کے سامنے ہم عبد ہیں، عبد کے معنی ہوتے ہیں تابع ہیں، ذلیل ہیں، اس کی نگاہ میں، اس کی مقابل میں ہماری کوئی حیثیت نہیں ہے، لہذا انسان کو اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے۔ دعا جو ہم کرتے ہیں، یہ دعا دو طرح کی ہوتی ہے، اہل علم نے ذکر کیا، ایک ہے دعائے مسئلہ اور ایک ہے دعائے عبادہ۔ ہم پوری نماز جو پڑھتے ہیں یہ بھی دعا ہے، صلات کے معنی دعا کے ہیں، اور ایک دعا ہے جب ہم اللہ تعالیٰ سے مانگ رہے ہیں، اس کو دعائے مسئلہ کہتے ہیں، اے اللہ مجھے جنت دے، اے اللہ مجھے اولاد دے، اے اللہ مجھے مال دے۔ ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ اس کی دعا قبول ہو، چاہے دعائے عبادت ہو یا دعائے مسئلہ، یعنی سوال اللہ رب العزت سے کسی چیز کے بارے میں کرے۔ تو اس کے لیے کچھ آداب ہیں، کچھ شرائط ہیں، جن کو اختیار کرنے کے بعد انسان کو امید رکھنی چاہیے کہ اللہ رب العزت نے اس کی دعا قبول کی ہے یا اللہ رب العزت اس کی دعا قبول کرے گا۔ ان آداب میں سے پہلا ادب یہ ہے کہ انسان اپنی نیت خالص کرے،
دعا کے لیے بنیادی طور پر یہ چیز ضروری ہے. اللہ رب العزت فرماتا ہے وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين, لوگوں کو حکم دیا گیا ہے کہ وہ اپنی عبادت کو اپنی دعا کو خالص اللہ کے لیے. اگر ہم نے مشرکین مکہ کی طرح سے کسی اور کو ملا دیا خوشحالی میں, یا اس زمانے کے بدعتیوں کی طرح سے ہم نے دعا میں اللہ رب العزت کے بجائے غوث کو, پیر کو, مرشد کو ملا دیا, تو ہماری نیت خالص نہیں ہے, ہماری دعا خالص نہیں ہے. لہذا ہمیں ایسی دعا سے امید نہیں لگانی چاہیے. اگر کبھی بھلا ہو جائے تو ایسی صورت میں انسان وہی عقیدہ رکھے گا کہ ہم نے جس کو وسیلہ بنایا ہے اس وسیلے کی بنیاد پہ چیز حاصل ہوئی ہے. تو اس لیے پہلی بنیادی شرط یا بنیادی چیز یہ ہے کہ انسان اپنی نیت صاف کرے. ایک دوسرے مقام پہ اللہ رب العزت فرماتا ہے وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا, یہ مسجدیں, یہ عبادت گاہ ہیں, اللہ تعالیٰ کا گھر ہیں, لہذا یہاں اس کے ساتھ کسی اور کو نہ پکاریں. آپ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تک کا واسطہ نہ لیں, اور جب رسول کا واسطہ نہیں لے سکتے تو پھر ایسی صورت میں غیر رسول کا واسطہ لینا کیوں کر درست ہوگا. دوسری چیز یہ ہے کہ دعا کے آداب میں سے یہ ہے کہ انسان پاک ہو, رب کی بارگاہ میں حاضر ہو رہے ہیں, رب کے سامنے ہاتھ پھیلا رہے ہیں, رب اپنے مقام کو بیان کر رہا ہے نبی کی زبانی کہ اسے شرم آتی ہے کہ خالی ہاتھ واپس کرے, تو انسان میلے کچیلے گندے حالت میں کیسے رب کی بارگاہ میں رجوع ہوگا. تیسری اور بنیادی ادب یہ ہے کہ دعا کے طریقوں میں سے اللہ کے نبی نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ سب سے پہلے ہمیں اللہ کی تعریف کرنی چاہیے, یعنی دوسرے لفظوں میں سورہ فاتحہ ہم پڑھ لیں, اور اس کے بعد دوسرے نمبر پہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیجنا چاہیے, کیونکہ ہماری دعائیں بغیر درود کے معلق ہوتی ہیں, قبول نہیں ہوتی ہیں, جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں بیان کیا ہے. اور پھر جا کر کے ہم اپنی مراد, اپنی منشا اور اپنی ضرورت کو رب کے سامنے رکھیں. لہذا دعا کے سلسلے میں تیسرا ادب یہ رہے کہ ہم اللہ رب العزت کی حمد و ثنا بیان کریں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں اور پھر دعا کریں. اور عقل بھی یہی بات کہتی ہے کہ جب ہم دنیا میں کسی سے مانگتے ہیں, مانگنے کی صورت میں اس کے ساتھ ہمارا لہجہ اچھا ہوتا ہے, ہمارا انداز گفتگو جو ہے بہتر ہوتا ہے, بسا اوقات لوگ اس کی تعریف کرتے ہیں, اسے خوش کر کے اسے حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اسی طرح سے دعا کرنے کے آداب میں سے ایک ادب یہ ہے کہ ہم پہلے اپنے لیے دعا کریں, تب دوسروں کے لیے دعا کریں. بہت سارے لوگوں کے ہاں یہ چیز رائج ہے کہ اللہ تو فلاں کا بھلا کر, اس کے پیچھے میرا بھلا کر. نہیں, قرآن میں جو دعائیں ہمیں سکھائی گئی ہیں سب میں پہلے اپنے لیے ہے. رب اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین ربنا اغفر لنا ولی اخواننا الذین سبقونا, تو سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اپنے لیے کہا رب اغفر لی, اللہ مجھے بخش دے اور میرے والدین کو بخش دے. ربنا اغفر لنا, اے اللہ ہمیں بخش دے, ولی اخواننا الذین سبقونا بالایمان, اور ہمارے وہ بھائی جو ایمان کی حالت میں ہم سے پہلے گزرے ان کو بخش دے. تو قرآن کا ادب اور قرآن کا طریقہ یہ ہے کہ دعا کرتے وقت پہلے ہم اپنے لیے مانگیں, پھر اپنے علاوہ لوگوں کے لیے سوال کریں. اسی طرح سے دعا کے آداب میں سے ایک ادب یہ ہے کہ ہمیں یقین ہونا چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ, تم دعا کرو اس حال میں کہ تمہیں قبولیت کا یقین ہو. اگر ہم نے یہ طریقے اختیار کیے, ہمیں یقین رکھنا چاہیے, ہو سکتا ہے اللہ رب العزت ہماری مراد کو, ہماری دعا کو فوراً قبول کر لے اور ہمیں وہ چیز نواز دے, ہو سکتا ہے اللہ رب العزت فوراً نہ دے کے کچھ دیر بعد ہمیں نوازے, ہو سکتا ہے اللہ رب العزت کوئی مصیبت ہمارے اوپر آنے والی تھی, ہماری دعا کے نتیجے میں وہ مصیبت ہم سے دور کر دے, ہو سکتا ہے اللہ رب العزت جو ہم مانگ رہے ہیں اس سے بہترین چیز ہمیں دے دے, ہمیں پتہ بھی نہ چلے. تو اللہ رب العزت کے یہاں قبولیت کی مختلف مظاہر اور شکلیں ہو سکتی ہیں, اور کچھ بھی نہ ہو تو یہ کیا کم ہے کہ ہم نے رب کی بارگاہ میں تذلل, خشوع, خضوع, اپنے آپ کو پست کر کے اور اس کو یاد کر کے ثواب نہیں حاصل کیا. اس لیے انسان کو یقین رکھنا چاہیے, اجلت نہیں کرنی چاہیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ,
تم دعا کی قبولیت کا یقین رکھو اور یاد رکھو، ان اللہ لا یستجیب دعا من قلب غافل لاہن، کہ اللہ رب العزت بے پرواہی اور بے توجہی سے مانگی ہوئی غفلت اور لہو لعب میں مبتلا دل کی دعا قبول نہیں کرتا ہے۔ اسی طرح سے دعا کے سلسلے میں ہمیں یہ بھی رکھنا چاہیے کہ ہم قبلہ روح ہو جائیں، اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا لیں، اور وہ حدیث یاد رہے کہ اب جو بندہ ہاتھ اٹھاتا ہے تو اللہ رب العزت کو شرم آتی ہے کہ خالی اسے لوٹائے۔ اسی طرح سے دعا کرتے وقت ہمیں کسی ایسے جملے یا اللہ رب العزت کی ناراضگی کی بات نہیں کرنی چاہیے، کسی کے رشتے کو ختم کرنے اور اس قسم کی دعائیں نہیں ہونی چاہیے۔ دعا کرنے کے آداب میں سے ایک ادب یہ بھی ہے کہ ہم حد سے تجاوز نہ کریں، ہم آواز خوب بلند نہ کریں۔ ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ، گریہ وزاری ہونی چاہیے، پست آواز ہونی چاہیے، حد سے تجاوز نہیں ہونی چاہیے۔ اس لیے انسان کو دعا کرتے وقت اس چیز کا خیال رکھنا چاہیے، اللہ کے نبی نے فرمایا ان قریب ایسی قوم ہوگی جو وضو کرنے میں اور دعاؤں میں حد سے تجاوز کرے گی۔ اسی طرح سے دعا کرنے کی صورت میں ہمیں الحاح ہونا چاہیے، گریہ وزاری ہونا چاہیے، جلدی سے نہیں ہٹنا چاہیے بلکہ رب سے مانگ رہے ہیں تو دیر تک مانگنا چاہیے۔ اسی طرح سے دعا کے سلسلے میں ہمیں اس چیز کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ دعاؤں کی قبولیت کی جو گھڑیاں ہیں ان کا خیال ہو، مثلا اذان سننے کے بعد، اذان و اقامت کے درمیان، جمعہ کے دن آخری پہر میں، ہر نماز کے بعد، بارش کے نازل ہوتے وقت، روزے کے وقت، جیسا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے افطار کو سکھایا ہے، ذہب الدمع وابتلت العروق وثبت الاجر انشاء اللہ، کہ پیاس بجھ گئی، رگیں تر ہو گئیں اور انشاءاللہ اجر ثابت ہوگا۔ یا اسی طرح سے مائے زمزم کو پیتے وقت، سحری کے وقت، یہ اوقات ہیں جو دعاؤں کی قبولیت کے لیے مناسب اوقات ہیں۔ اسی طرح سے اس چیز کا بھی خیال رکھنا چاہیے کہ اللہ رب العزت حرام کمائی کی صورت میں دعائیں قبول نہیں کرتا ہے۔ چنانچہ مشہور حدیث ہے، ایک بندہ پراگندہ حالت میں دور سے چل کر آتا ہے، اللہ تعالیٰ کے سامنے ہاتھ پھیلاتا ہے، اللہ تعالیٰ کہتا ہے تیرا کھانا بھی حرام، تیرا پہناوا بھی حرام، تیرا زیادہ سفر بھی حرام، لہذا کیسے تیری دعا قبول ہوگی؟ اس لیے حرام کمائی کے راستوں سے بچنے کے بعد ہمیں دعا کی قبولیت کی امید رکھنی چاہیے۔ اسی طرح سے دعا کے سلسلے میں اس چیز کا بھی خیال رہے کہ ہم صرف پریشانی میں نہ دعا کریں بلکہ خوشحالی میں بھی دعا کریں، اور دعا کی قبولیت کے لیے ایک چیز یہ بھی رہے خیال کہ ہم اخیر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں۔ دعا کے لیے ایک چیز کا یہ بھی خیال رہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شب قدر میں ہمیں دعا کے لیے زیادہ ابھارا ہے، اس لیے اس وقت کا بھی خیال رکھیں۔ ناظرین کرام، یہ دعا سے متعلق باتیں تھیں۔ ضرورت ہے کہ ہم اس ماہ مبارک کو زیادہ سے زیادہ رب العالمین سے دعائیں کرنے میں گزاریں۔ وقت ختم ہوا، اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔